سبيل الدموع سبيل مريح تنا أدا يا صاحي كي يم جوانا كوش لركيش دوستان تو سمجھا کہ ایمان بات بناون گرل فرینڈ دبن میں آج چھنا غلط رشتہ بچوس تمس بینی وان بینی گئی سا یوس چوینس مائدس تو مائد زائد اصول فیس بکس پر چھ کوڑ بڑھ گئی مچ لڑکا چھ شپیانک لڑکی چھ پلوائی مچ لڑکا چھ سرنگرک فیس بکس پر بینی مائی یم بینی بارن اس دوک کیا شیطان سا نسل دنیا تمنی خیال مز بوئی تہ بینی گوڈنیت روزی ریتس بوئی تہ بینی کتن کال کتس کالس تری منٹ گیس دوستی مز تبدیل تری منٹ بنی گرل فرینڈ چور منٹ گیس بدکاری مز مبتلا پانچ منٹ آئس بےمان بنوم چھ منٹ اگر موت آو ایکسیڈنٹ گو سکوٹرس پہ جہنم کئی ایندھن بن جائے گا یہ زہر جوان تم تشے مسی میون جگر کھوچ تمن پرچھو یم امک تاون مز نیبر نیرم تمن پرچھو مال کوتا گوئی تباہ ان سے ہسٹری سنو یم گرل فرینڈ بوائے فرینڈ ا گندی تہذیبس مز تمن پرچھو وقت کوتا گوئی تباہ وہ آپ کو داستان سنائیں گے تمن پرچھو صحت کوتا گوئی تباہ وہ آپ کو داستان سنائیں گے تمن دب تو موبائل کوتا گاس کوئی کام چشمن وہ آپ کو داستان سنائیں گے تمن دب تو جوانی کن حساب لی تباہ وہ آپ کو داستان سنائیں گے یوس یت کارس مز ووت اگر جوانا کون چھوک کون چھوک کون روز یوتان نکاح کرک مگر نہ چھ بربادی مگر نہ چھ تباہی واللہ العظیم یوس جوان اتاونس لوت یہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا یوس لڑکی زہر چھ یہ چھ انسانس تباہ کرن امی اس امام غزالی رحمت اللہ علیہ فرماون یہ جو نظر ہے نا نظر کھٹک پیدا کرتی ہے کھٹک سوچ کو وجود بخشتی ہے سوچ شہوت کو مارتی ہے شہوت زنا کے ارادہ کو جنم دیتی ہے اور زنا کا ارادہ انسان کو زنا میں مبتلا کر دیتا ہے زنا انسان کو بےمان بنا دیتا ہے بےمانی انسان کو کتے کی موت مرواتی ہے کتے کی موت مر جانے کے بعد انسان جہنم کا ایندھن بن جاتا ہے کاش اس کی نظر کنٹرول ہوتی یہ جہنم کا کتا اگر صالح گھر واجی چھے چاہ ضرور اگر تو بچوں پہ گزار زندگی نیک کوس لڑکی سے پر ان جوانی تھا بے داغ نہ کہ جوانی میں ٹس تو مس